بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد۔ محترم ناظرین کرام، ایک صاحب ایان خان، ان کا سوال ہے: السلام علیکم مفتی صاحب، ابراہیم نام پر ایک ویڈیو بنا دیں، اس نام کا مطلب کیا ہے اور محمد ابراہیم نام رکھنا کیسا ہے؟ کیا ابراہیم کے ساتھ محمد لگا سکتے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بالکل، جو آپ نے نام پوچھا ابراہیم، ابراہیم نام بالکل رکھ سکتے ہیں۔ ابراہیم ایک پیغمبر کا نام گزرا ہے، ایک نبی کا نام گزرا ہے، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صاحبزادے کا نام بھی ابراہیم تھا۔ محمد ابراہیم یہ بھی ہم رکھ سکتے ہیں، ابراہیم کے ساتھ محمد بھی لگا سکتے ہیں۔ ایک مسئلہ ہے، ابراہیم کے معنی کیا ہے؟ دیکھیے، ابراہیم کے جو لغوی معنی آتے ہیں، لغوی معنی آتے ہیں مہربان باپ۔ ابراہیم کے معنی آئیں گے مہربان باپ، تو ابراہیم کے معنی بھی بڑے اچھے آتے ہیں، خوبصورت معنی آتے ہیں۔ اور نسبت، چونکہ نبی کا نام ہے، پیغمبر کا نام ہے، اللہ کے نبی کے ایک بیٹے کا نام بھی ابراہیم گزرا ہے، تو نبی کی نسبت سے نام بڑا ہی مبارک ہے، بڑا ببرکت نام ہے۔ اور حدیث کے اندر باقاعدہ نبی کے نام پر نام رکھنے کو کہا بھی گیا ہے، اس لیے نام بالکل ہم رکھ سکتے ہیں۔ یہ نام ہمیں اپنے بیٹے کا رکھنا چاہیے، بڑا مبارک نام ہے، بڑا بہترین نام ہے۔ فقط واللہ اعلم۔